أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مولا علي عليه السلام نے روزے کے بارے میں نہج البلاغہ میں ارشاد فرمایا لكل شيء زکات بدن الصيام. ہر شے کی ایک زکات ہے, بدن کی زکات روزے ہیں. مولا علی علیہ السلام نے روزے کے بارے میں نہج البلاغہ میں ارشاد فرمایا لیس السم الامساک عن الماکل والمشرب. روزہ کھانے پینے کے چھوڑ دینے کا نام نہیں ہے, روزہ بلکہ ہر اس چیز کو ترک کر دینے کا نام ہے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو. اللہم صلی علی محمد و آلہ محمد. دعاؤں کا محتاج سید یاسو عباس نقوی.